اعمال عباد جو کچھ عمل انسان کر رہا ہے یہ عمل اس کے وجود میں محفوظ ہے. قیامت میں اعلان ہوگا ہا ام اقرأوا کتابیا, اے لوگوں آؤ اپنی کتاب پڑھوا کر. خوب کتاب پڑھنے, اپنی اپنی کتاب پڑھنے آ جائیں گے, اپنا نامہ عمل پڑھنے آ جائیں گے. نامہ عمل کہاں ہوگا؟ سب حیران ہوں گے کہ پروردگار نامہ عمل کدھر ہے. ہم سمجھے کہ جس طرح کچہری ہوتی ہے اس میں ایک آتا ہے بندہ, وہ سات الگ فائل لے کر آتا ہے, مجرم ادھر کھڑا ہوتا ہے, فائل ادھر کھلتی ہے, جج الگ بیٹھا ہوتا ہے, پھر اس کو کہتا ہے یہ پڑھ کر سناؤ. یہ کچھ انکار کرتا ہے, کچھ اقرار کرتا ہے, کسی کی توجیہ کرتا ہے, کسی کی دلیل پیش کرتا ہے, کسی کی سفارش کرواتا ہے. یہ عدالت نہیں ہوگی جو آپ کے شہر میں برپا ہے, یہ فائل آپ کا وجود ہوگا. خداوند فرمائے گا او کتاب پڑھو, ہا ام اقرأوا کتابیا, او اپنی کتاب پڑھو. کہاں کتاب پڑھیں؟ اشارہ ہوگا کفا بنفس کا حسیبا, اپنے نفس کو دیکھ, اپنے وجود کو دیکھ, تیرا وجود تیری کتاب ہے. کوئی عمل ہے جو تجھے اعتراض ہو کسی عمل پر؟ جس عمل پر انسان اعتراض کرے گا ہاتھ بول پڑے گا یہ میں نے کیا تھا, یہ میرا عمل ہے. آنکھ بول پڑے گی یہ میرا ہے, یہ میری کارکردگی ہے. زبان بول پڑے گی یہ میری کارکردگی ہے. انسان خود اپنے وجود سے وحشت کرے گا. سورہ مبارکہ زلزال میں یہ حقیقت خداوند تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا. ویسے تو قرآن مجید میں متعدد مقامات پر ہے لیکن سورہ مبارکہ زلزال میں ہے. قیامت کا منظر ذکر کر کے اذا زلزلت الارض زلزالہا, جب وہ قیامت کا منظر جو ایک زلزلے کی مانند ہوگا, اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس زلزلے میں, اس اوپر نیچ میں ہوگا کیا؟ وہ زلزلہ کہاں آئے گا اور کیسے آئے گا اور ہوگا کیا؟ اس کے اندر فرمایا کہ یوم یصدر الناس اشتاتا, قیامت کا دن وہ ہے جب گروہ گروہ ہوں گے. یوم یصدر الناس اشتاتا, گروہ گروہ ہوں گے, ایک ٹولہ ادھر ہوگا ایک ٹولہ ادھر ہوگا, گروہ گروہ میں ہوں گے. کس لیے گروہ بنائے جائیں گے؟ لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ, تاکہ اپنا عمل دیکھیں. یوم یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالہم فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ. گروہ گروہ بنائے جائیں گے تاکہ اپنا عمل دیکھیں آ کر. جس نے ذرہ برابر خیر انجام دیا ہے وہ اس خیر کو خود دیکھ رہا ہوگا, نہ خیر کا معاوضہ ملے گا اس کو, خود عمل دیکھ رہا ہوگا. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. جس نے ذرہ برابر شر کیا ہے وہ خود شر کو بھی دیکھے گا, جو جس نے کیا ہے وہ سب موجود ہوگا. کہاں موجود ہوگا؟ اس کے اپنے نفس میں موجود ہوگا. وہ ردا لگا ہوا ہوگا, انکار بھی نہیں کر سکتا, گواہی دے گے, ہاتھ اور پاؤں گواہی دیں گے کہ یہ ہم نے کیا تھا, یہ کام, یہ مثقال ذرہ ہم نے کیا تھا. ہمیں تو بڑے بڑے کام بھول گئے اپنے, لیکن جب پردہ ہٹے گا سب کچھ نکھر کے سامنے آ جائے گا, سب عمل سامنے آ جائے گا, نہ کہ فائل سامنے آ جائے گی. وہ فائل خود انسان کا وجود ہے.